T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की लगातार दूसरी कामयाबी, अमेरिका को 32 रन से हराकर पिछले वर्ल्ड कप का हिसाब चुका दिया। साहबजादा फरहान 41 गेंदों पर 73 रन बनाकर मैच के हीरो करार। ग्रीन शर्ट्स का अगला मुकाबला इतवार को रिवायती हरीफ भारत से होगा। आईसीसी के सामने बांग्लादेश के अलावा कोई शर्त नहीं रखी। हमारा मकसद उन्हें इज्जत दिलवाना था, जाती कोई मकसद नहीं। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की पेशावर में सहाफियों से गुफ्तगू, कहा बांग्लादेश की शर्तें मानी गईं, तभी हुकूमत ने भारत के खिलाफ मैच खेलने का फैसला किया। वो यहाँ पे आ गए थे, उसके बाद आप तक कह रहे थे बांग्लादेश के अलावा कोई ऐसी शर्त रखी है। हमारा मकसद सिर्फ बांग्लादेश को इज्जत दिलाना था। उनके साथ जो नाइंसाफ़ी हुई, जो चीज़ें कहीं उनकी वो कबूल हुई। हमारा अपना कोई इसका ज़ाती मकसद नहीं था। वो जो मर्जी बातें कर लें इसके ऊपर, हमारा काम सिर्फ बांग्लादेश से रिलेटेड था। उसी के ऊपर गवर्नमेंट ने फैसला किया। जब उनकी चीज़ें मानी गई, एक्नॉलेज हुआ कि उनके साथ ज्यादती हुई है, तो उसके बाद हम वापस किए। स्पोर्ट्स के लिए, खासतौर पर क्रिकेट के लिए आप लोगों को अच्छी खबरें देंगे ताकि यहाँ का जो टैलेंट है वो ज़ाया ना हो। आईसीसी से पाकिस्तान को मनाने की दरख्वास्त भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने की थी। बीसीसीआई ने भारतीय मीडिया के झूठे दावों का भांडा खुद ही फोड़ दिया। नायब सदर बीसीसीआई राजीव शुक्ला का कहना है, भारतीय बोर्ड ने बार बार पाकिस्तान को मनाने की दरख्वास्त की थी। मुज़ाकरात कामयाब बनाने पर आईसीसी को खराज तहसीन पेश करता हूँ। I'm delighted to see the outcome of the deliberations initiated by ICC on the repeated requests by BCCI to convince Pakistan to play against India. I would like to thank ICC for taking this initiative and bringing Pakistan on the table. पहले कहा बायकॉट नहीं कर सकते, फिर कहा आईसीसी पाबंदी लगा देगी। आईसीसी ने फैसला सुना दिया तो भारतीय मीडिया पाकिस्तान की तारीफ करने लगा। गोदी मीडिया मान गया, पाकिस्तान ने भारत और आईसीसी को जेर किया। सियासतदान अपनी सियासत कहीं और करें, पाकिस्तान और भारत को क्रिकेट खेलने दें। कांग्रेस रहनुमा शशि थरूर का कहना है, खुशी है पाक भारत मैच हो रहा है, क्रिकेट नहीं रुकनी चाहिए। साबिक भारतीय कप्तान गांगुली ने कहा, खेल और सियासत अलग अलग ही रखनी चाहिए। क्रिकेट के अंदर और स्पोर्ट्स के अंदर आना मुझे पसंद नहीं है। क्रिकेट प्लेयर्स को खेलने दो, एटलीस्ट क्रिकेट तो अभी आगे बढ़ेंगे इस मैच के साथ। कौन जीतेगा कौन हारेगा वो भी दूसरी बात है, कि खेल होना चाहिए। स्पोर्ट और पॉलिटिक्स अलग है, खेल रहा है ये अच्छा है, अच्छा मैच होगा और इंडिया पाकिस्तान हमेशा एक अच्छी मैच हुई है। मुत्तहिदा अरब अमारात का जज्बाती पाकिस्तानी फैन भी शाहीनों को सपोर्ट करने कोलंबो पहुंच गया। कहता है बॉस से लड़ झगड़ कर छुट्टी ली है, भारत से मेरा 36 का आंकड़ा है, इस बार भारतीय तमाशाइयों को रुलाऊंगा। कोर हेडक्वार्टर में इजलास, पेशावर में भी पीएसएल मैच होने का ऐलान। इजलास में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा, वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और कोर कमांडर पेशावर ने भी शिरकत की। एलामिया में बताया गया, पेशावर में रवां साल पीएसएल मैच कराए जाएंगे। चेयरमैन मोहसिन नकवी ने इस सिलसिले में पेशावर क्रिकेट स्टेडियम का दौरा भी किया। एलामिया में ये भी बताया गया, वफाक और खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी के खिलाफ पॉलिसी उमूर पर मुकम्मल हम आहंगी यकीनी होगी। तरक्याती मंसूबों और अस्करी कार्रवाइयों के जायजे के लिए वज़ीर आला की सरबराही में ज़ेली कमेटी कायम की गई। कमेटी मुतासरा अजला में गवर्नेंस और तरक्याती मंसूबों की निगरानी यकीनी बनाएगी। मकामी आबादी के लिए मुस्तकिल आमदन और मुतबादिल रोज़गार के मौके पैदा किए जाएंगे। इजलास में आर्जी बेघर अफराद के मसाइल के हल के लिए मौसर इंतजामात करने का फैसला किया गया। गैर कानूनी सिम कार्ड, धमाका खेज मवाद और भत्ता खोरी के खिलाफ सख्त इक़दामात जारी रखने का फैसला भी किया गया। बड़ी खुशखबरी खैबर पख्तूनख्वा के लिए, पीएसएल इस बार जो है पेशावर में मुनक्किद होगा, मैचेस कराए जाएंगे। पीएसएल की तारीख में पहली दफा हो रहा है। ट्रॉफी के भी रोड शो होंगे जो कि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में होंगे। ये भी फैसला हुआ कि जो मुतासरा इलाकों में अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर होगी तो वहाँ भी जो सर्विसेज है वो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले कर दिए जाएंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के गुन गाने लगे। कहा, इस्लामाबाद सानहे की तहकीकात में केपी पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया। सीटीडी की कामयाबी का क्रेडिट सूबाई पुलिस को दूंगा, दहशत गर्दों को मिलकर शिकस्त देंगे। कमेटी की मीटिंग हुई है, उसके बाद एक फॉलो अप मीटिंग हुई है और एक चीज़ में तो हमें क्लैरिटी होनी चाहिए। पाकिस्तान सबसे पहले काउंटर टेररिज्म में हम सब मिल के काम कर रहे हैं। अभी सीटीडी ने आपकी इतना बड़ा काम किया है जिसका क्रेडिट मैं केपी के पुलिस को दूंगा। इस्लामाबाद वाला जो सारा इंसिडेंट है उन्होंने बहुत अच्छा रोल प्ले किया। तो
ये सब मिल के कर रहे हैं काम, हम मिल के शिकस्त देंगे। पाकिस्तान रमज़ान से पहले अफगानिस्तान में दहशतगर्द ग्रोहों के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू, कहा हतमी वक्त नहीं बता सकता, जितना जल्दी हो पाकिस्तान को रिस्पॉन्स देना पड़ेगा। दहशतगर्दी का सिलसिला अफगानिस्तान से रुक नहीं रहा, सालिसों को भी एहसास होगा ताख़ीर के नुकसानात पाकिस्तान को उठाना पड़ रहे हैं। Can we expect full action अफगानिस्तान के अगेंस्ट? क्या अगर मैं आपसे ये पूछूं कि जो फुल फ्लेज रिस्पॉन्स जानी चाहिए, ये इट विल बी सूनर देन लेटर और नॉट एट ऑल? नॉट एट ऑल वाली तो बात जो है उसको तो मैं एंडोर्स नहीं करूंगा। टाइमिंग की बात के ऊपर वेरिएशन हो सकती है। मेरा तो ख्याल है कि ये रमजान आ रहा है, उससे पहले पहले कोई ना कोई, आई एम जस्ट स्पेकुलेटिंग, मेरी कोई इंफॉर्मेशन बेस्ड कमेंट नहीं है, लेकिन इसको जितना जल्दी होना चाहिए। अगर कोई थर्ड पार्टीज जो है वो नेगोशिएट भी कर रही हैं, इंटरवीन भी किया हुआ है, तो उनको भी इस चीज का एहसास डेफिनेटली होगा। डिले जो है उसमें नुकसान जो है डेफिनेटली पाकिस्तान को उठाने पड़ रहे हैं। रमजान से पहले का पीरियड ऑपरेशन वाइज बड़ा क्रिटिकल हो सकता है। कोई डेडलाइन मैं नहीं दे सकता, ना मेरी पोजीशन है डेडलाइन देने वाली, लेकिन मैं ये कहूँगा जितनी जल्दी हो सके तो इसका कोई ना कोई रिस्पांस जो है देना पड़ेगा। अफगानिस्तान दहशतगर्दों का महफूज ठिकाना, सलामती काउंसिल ने दुनिया के लिए खतरे की घंटी बजा दी। रिपोर्ट में बताया अफगान तालिबान रजीम ने दहशतगर्द ग्रोहों को साजगार माहौल फराहम कर रखा है। करदम टीटीपी को ज़्यादा आज़ादी और सहूलत मिली हुई है। अमरीकी और नेटो हथियारों के ज़खायर से टीटीपी के हमलों में इजाफा हुआ। अफगान अबूरी हुकूमत ने टीटीपी को हथियार और आलात इजाज़तनामों और सफरी दस्तावेज़ के साथ फराहम किए। खित्ते से आगे दूसरे ममालिक में भी दहशतगर्द हमलों का खतरा बढ़ता जा रहा है। अफगानिस्तान दहशतगर्दों का महफूज ठिकाना, दुनिया के लिए बड़ा खतरा बन चुका। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल रिपोर्ट ने दुनिया को खबरदार कर दिया। सलामती कौंसिल रिपोर्ट में बताया गया, अफगान तालिबान रजीम ने मुख्तलिफ दहशतगर्द गिरोहों को साजगार माहौल फराहम कर रखा है। करदम टीटीपी को अफगानिस्तान में ज्यादा आज़ादी और सहूलत मिली हुई। अफगानिस्तान से टीटीपी के पाकिस्तान में हमले बढ़ रहे हैं। अमरीकी और नेटो हथियारों के ज़खायर से टीटीपी के हमलों में इजाफा हुआ। करदम टीटीपी ने जदीद हथियार, रात में देखने वाले आलात और ड्रोन निज़ाम इस्तेमाल किए। अफगान अबूरी हुकूमत ने टीटीपी को हथियार और आलात इजाज़तनामों और सफरी दस्तावेज के साथ फराहम किए। अफगान सरजमीन से वस्ती एशिया में भी हमले किए गए। जनूबी एशिया के साथ अब वस्ती एशियाई मुल्कों में भी तशवीश बढ़ रही है। दहशतगर्द गिरोह कमर्शियल सैटेलाइट और मसनूई जहानत के टूल्स इस्तेमाल कर रहे हैं। सलामती कौंसिल ने दुनिया के लिए खतरे की घंटी भी बजा दी। कहा, टीटीपी अलकायदा से मुंसलिक गिरोहों से गठजोड़ बढ़ा सकती है। खित्ते से आगे दूसरे मुल्कों में भी दहशतगर्द हमलों का खतरा बढ़ता जा रहा है। अलकायदा बरे-सगीर की क़यादत की काबुल में मौजूदगी की इत्तलात हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तानी फौजियों की कुर्बानियों को खराज तहसीन। बैनुल-अक़वामी पाकिस्तान आर्मी टीम स्प्रिट मुकाबलों की इख्तितामी तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। कहा, इस नौयत की मशकें बदलते जंगी तकाज़ों से हम आहंग होने में अहम किरदार अदा करती हैं। में बैनुल-अक़वामी पाकिस्तान आर्मी टीम स्प्रिट मुकाबले का इख्तिताम, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत, पाक फौज की बुनियादी इक़दार, बिलखुसूस किरदार, जुर्रत और काबिलियत को उजागर किया। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तानी फौजियों की कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया। कहा, इस नौयत की कसीरुल कौमी मशकें इज्तिमाई तैयारी को मजबूत बनाने और बदलते हुए जंगी तकाज़ों से हम आहंग होने में अहम किरदार अदा करती हैं। ISPR के मुताबिक टीम स्प्रिट मुकाबलों का मकसद जदीद अस्करी महारतों, हरबी तजर्बात और बेहतरीन तरीक़ाकार का तबादला यकीनी बनाना है। मुकाबले में बहरीन, बांग्लादेश, मिस्र, इराक, उर्दन, सऊदी अरब, मलेशिया, कतर, तुर्किया और अमरीका समेत 19 मुल्कों ने शिरकत की। इंडोनेशिया, म्यांमार और थाईलैंड बतौर मुबस्सिर शरीक हुए। पाकिस्तान आर्मी और पाक बहरिया की 16 टीमें भी मुकाबले में शरीक हुई। पाक फजाइया के मुबस्सिरीन ने भी मश्क का मुशाहिदा किया। आर्मी चीफ ने शरीक टीमों की गैर मामूली पेशावराना महारत, जिस्मानी व ज़हनी बर्दाश्त, ऑपरेशनल काबिलियत और बुलंद हौसले को सराहा। नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले शुरका में इनामात तकसीम किए गए।
فیلڈ مارشل عاصم منیر نے نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر پبی میں مختلف تربیتی سرگرمیوں کا مشاہدہ کیا، نئے قائم کردہ ٹیکٹیکل سیمولیٹرز کا دورہ کیا، متعلقہ دستوں اور تکنیکی ٹیم کی کاوشوں کی تعریف کی۔ کراچی وفاق کو دے دیں، 3 مہینے میں تبدیلی آ جائے گی، کراچی لاوارث نہیں رہے گا۔ فیصل وابڈا کی پروگرام دی رپورٹرز میں گفتگو، کہا اچھی خبر ہے، مسائل حل کرنے جا رہے ہیں، 28ویں ترمیم سے محرومیوں کا خاتمہ ہوگا، صوبوں کے انتظامی معاملات کو دیکھا جائے گا۔ مختاری کے بعد فیڈرل گورنمنٹ تو ڈسپیچر ہے، پیسے اکٹھی کرتی ہے، پھر قرضہ لیتی ہے، اگر آپ کو ایک صوبہ دے دیا جائے یا کراچی دے دیا جائے سال کے لیے، کیا آپ نمایاں تبدیلی لے کر آ سکتے ہیں؟ 3 مہینے میں کراچی کی اگر آپ بات کریں، کراچی کی لاوارث نہیں رہے گا۔ آپ انویسٹمنٹ کدھر کرتے ہیں؟ جدھر سیکیورٹی ہوتی ہے، جدھر سیکیورٹی ہوتی ہے، تحفظ ہوتا ہے انسانی جانوں کا بھی اور پالیسی کا۔ 28ویں ترمیم ابھی انیشل سٹیجز کے اوپر ہے، این ایف سی کو ایڈریس کرنا چاہیے، ایڈمنسٹریٹو وے میں صوبوں کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، ایڈمنسٹریٹو وے میں صوبوں کی بات میں نے کر دی، ٹھیک ہے، تو ضرورت بھی ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی دھمکا کر اپنی بات منوا لے گا، یہ اس کی بھول ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کہتے ہیں، عوام اور صوبے کے مفاد کے لیے ساتھ بیٹھوں گا۔ موجودہ وفاقی حکومت پر IMF نے کرپشن کی چارج شیٹ دی، مگر کوئی کچھ نہیں کہتا۔ حکومت جس پر IMF چارج شیٹ لگا رہی ہے، کسی کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ میں 4 ارب روپے اپنے تیراک کے متاثرین کے لیے دوں، جو ان پر لگیں گے اس پر تو دنیا سر پر اٹھائی ہوئی، لیکن مجال ہے کہ 5300 ارب روپے پر یہ ایک بات بھی کریں۔ کسی کی خواہش پر انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے اور اس پر اربوں روپے کی کرپشن ہوتی ہے، کوئی کچھ نہیں کہتا۔ آپ آواز نہیں اٹھاؤ گے تو آپ کے جنازے اٹھیں گے۔ خیبر پختونخوا کے ساتھ ہمیشہ توتیلی ماں جیسا سلوک کیا گیا۔ 4758 ارب روپے وفاق نے روکے رکھا ہے، میں ان سے لوں گا۔ جو شخص مجھے جتنا بھی ناپسند ہو، آپ کے حقوق کے لیے میں اس کے ساتھ بیٹھوں گا۔ سپریم کورٹ کے حکم پر سلمان صفدر کی جیل میں بانی PTI سے ملاقات کرا دی گئی۔ سلمان صفدر نے میڈیا کو بتایا 3 گھنٹے سے زائد ملاقات رہی، بانی کی صحت ٹھیک ہے، باقی باتیں رپورٹ میں لکھ کر عدالت کو آگاہ کریں گے۔ بیرسٹر سلمان صفدر بطور فرینڈ آف کورٹ بانی PTI سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل پہنچے تھے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے سلمان صفدر کو بانی کو دستیاب سہولتوں سے متعلق تحریری رپورٹ دینے کا حکم دیا تھا۔ ملاقات ہوگی سر؟ ملاقات جی ہو گئی ہے بالکل۔ کتنا دورانیہ رہا ہے؟ میں 3 گھنٹے کے بعد 3.5 گھنٹے کے بعد باہر نکلا ہوں، تو جیسے جو سپریم کورٹ کا حکم تھا اس کے مطابق ملاقات کروا دی گئی ہے۔ فل ایکسیس ملی ہے سر آپ کو؟ جی وہ ہو گیا۔ سیل تک گئے ہیں سر آپ؟ چل باقی باتیں آپ رپورٹ میں بتاؤں گا۔ صحت کے متعلق بتا دیں کہ کیسی صحت ہے خان صاحب کی؟ باقی رپورٹ میں آپ دیکھیں۔ بشرا بی بی نے بتایا بانی کی صحت ٹھیک نہیں، متاثرہ آنکھ انجیکشن لگنے کے بعد 10% بھی بہتر نہیں ہوئی۔ مریم ریاض وٹو نے سماجی ویب سائٹ ایکس پر ٹویٹ لکھا، آج ہماری فیملی کی بشرا بی بی سے ملاقات ہوئی، اس سے قبل بانی سے بشرا بی بی نے ملاقات کی۔ بشرا بی بی کو بانی کی صحت سے متعلق شدید تشویش تھی اور انہوں نے کہا بانی ٹھیک نہیں۔ مریم ریاض وٹو نے کہا PTI رہنما بانی کی صحت پر عدالتوں سے رجوع کریں، معاملہ انسانی حقوق کی تنظیموں عالمی میڈیا کے سامنے بھی رکھا جائے، بانی کو مناسب اور فوری طبی دیکھ بھال کی ضرورت ہے۔ بلوچستان کو فتنہ ہندوستان کے خلاف آپریشن میں ہر ممکن تعاون فراہم کریں گے، بلوچستان کے عوام اور حکومت کے شانہ بشانہ ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کے ساتھ میڈیا سے گفتگو، کہا بلوچستان کے لیے پنجاب کے وسائل اور خدمات میسر ہیں، جس قسم کی بھی مدد کی ضرورت ہوگی پنجاب حاضر ہے، دعا ہے بلوچستان جلد امن کا گہوارہ بنے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے گورنر بلوچستان شیخ جعفر مندوخیل سے بھی ملاقات کی۔ بطور چیف منسٹر پنجاب جو آپریشن ہو رہا ہے خواتین کے خلاف، اس میں یا گورنمنٹ میں جس قسم کے لیے چیلنجز جو آپ کو درپیش، میں آپ کو صرف یہ یقین دلانا چاہتی ہوں ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور جس قسم کی بھی آپ کو سپورٹ کی ضرورت ہے، میں اگر آپ کو اسسٹ کر سکوں، بلوچستان کے عوام کے لیے میں کچھ کر سکوں تو مجھے بہت خوشی ہے۔ اللہ کرے کہ بلوچستان امن اور خوشیوں کا ایک گہوارہ ہو۔ آئین و قانون کے تحت نیپرا ریگولیشنز میں ترمیم کی گئیں۔ وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا ہے صارفین کے حقوق کا تحفظ یقینی بنانا نیپرا کی ذمہ داری ہے۔ شمسی توانائی کے حوالے سے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ سیمینارز منعقد کیے۔ حکومتی اقدامات سے بجلی کے شعبے میں بہتری آ رہی ہے۔ بجلی کے شعبے میں اصلاحات حکومت کا انقلابی منصوبہ ہے۔ پالیسی نہیں ہے، اس کی کلیئرٹی ہونی چاہیے۔ یہ ریگولیشنز کے اندر چینج آئی ہے
جو پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق ریگولیشنز چینج کرنا ریگولیٹر کا کام ہے. حکومت پاکستان نے، میری وزارت نے اس چیز کا عوام کو، اشرافیہ کو، بزنس کمیونٹی کو، سولر ایسوسیشنز کو، انڈسٹری کو، کنزیومرز کو، پروزیومرز کو، ریگولیٹر کو اس چیز کا بینڈ بجانا آج سے 10-12 مہینے پہلے شروع کیا. اسی اثناء میں ہم نے سولر ایسوسیشنز اور تمام سٹیک ہولڈرز کے سیمینارز منعقد کیے. سولر ایسوسیشن آف پاکستان، جس کی روزی روٹی ان سسٹمز کو لگانے اور اس کے اندر انویسٹ کرنے کے اوپر جس کا انحصار ہے، انہوں نے بھی ہمیں اس چیز کا اظہار کیا کہ جو چیز حکومت کرنے جا رہی ہے وہ نہ صرف ضروری ہے بلکہ اس کے کیے بغیر عام عوام کا انٹرسٹ سیو نہیں کیا جا سکتا. نیٹ میٹرنگ کا خاتمہ عوام دشمن فیصلہ ہے. جماعت اسلامی حکومت اور نیپرا کے اس فیصلے کو مسترد کرتی ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے، نیٹ میٹرنگ پر حکومت نے عوام کو دھوکہ دیا ہے. حکومتی اقدام کا مقصد IPPs مافیا کو بچانا ہے. اب سولر صارفین اپنی پیدا کردہ بجلی سستے داموں فروخت کریں گے. ضرورت پر اضافی بجلی مہنگے ٹیرف پر خریدیں گے. نیٹ میٹرنگ نرخوں میں کمی معاشی دہشت گردی ہے. پاور سیکٹر میں حکومت کی تمام پالیسیز ناکام ہو چکی ہیں. حافظ نعیم نے کہا، حکومت مہنگی بجلی اور گردشی قرضے کا سارا بوجھ عوام پر منتقل کر رہی ہے. خبر دیں گے کراچی سے. ARY نیوز کی رپورٹ پر DIG ٹریفک کا ایکشن. DIG ٹریفک نے رمضان اور عید الفطر سے قبل اہلکاروں کی چھٹیاں منسوخ کر دی ہیں. DIG ٹریفک مظہر نواز شیخ کی جانب سے باقاعدہ حکم نامہ جاری کر دیا گیا. تفصیل بتائیں گے نذیر شاہ. جی نذیر. دیکھیں، آج ARY نیوز کی جانب سے ای چالان سسٹم نفاذ کے بعد کراچی کی سڑکوں پر ہونے والی خلاف ورزیوں، نامکمل تعمیراتی منصوبے کی وجہ سے ٹریفک جام اور فیصلے سسٹم آنے کے بعد نفری نہ ہونے کی وجہ سے سنگین صورتحال پر مفصل رپورٹ پبلش کی گئی تھی، جس کے بعد DIG ٹریفک مظہر نواز شیخ نے ایکشن لیتے ہوئے ٹریفک پولیس میں رمضان المبارک اور عید الفطر سے قبل ہر قسم کی چھٹیاں منسوخ کر دی ہیں. DIG ٹریفک کی جانب سے جو باقاعدہ حکم نامہ جاری کیا گیا اس میں کہا گیا کہ رمضان المبارک میں کراچی کی مختلف سڑکوں پر ٹریفک کی روانی بہتر بنانے کے لیے قدم اٹھایا گیا ہے. خاص طور پر افطار کے اوقات سے پہلے نفری کی ضرورت ہوگی اور جو آخری اشرے ہوں گے اس میں شاپنگ سینٹر کے باہر گاڑیوں کی پارکنگ اور صورتحال کنٹرول کرنے کے لیے بھاری نفری کی ضرورت پڑے گی، جس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے. حکم نامے کے مطابق سوائے ایمرجنسی صورتحال کی کسی کو چھٹی نہیں ملے گی اور دی گئی ہدایات پر سختی سے تعمیل کو یقینی بنانے کا بھی حکم جاری کیا گیا ہے. جی نذیر شاہ اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ. دبئی میں ARY اینڈ ماس ڈیولپمنٹس نے رہائشی منصوبے براری پیلس کے لیے کانٹریکٹر کے ساتھ معاہدہ کر لیا. یہ اقدام اسٹیٹ آف آرٹ تعمیراتی مرحلے کی جانب عملی قدم ہے. پیش رفت کو دبئی کی ریئل اسٹیٹ مارکیٹ میں اہم سنگ میل کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. دبئی سے مریم الہی کی رپورٹ دیکھیے. ماس ڈیولپمنٹس دبئی میں اپنے منصوبے براری پیلس کے لیے تعمیراتی مرحلے میں داخل. دبئی میں کمپنی نے اپنے نئے رہائشی منصوبے کے لیے ایلائڈ ٹیک کانٹریکٹنگ فرم کے ساتھ باقاعدہ معاہدے پر دستخط کیے. اس موقع پر منعقدہ تقریب میں ایگزیکٹو چیئرمین اور کو فاؤنڈر سلمان اقبال، چیئرمین اور کو فاؤنڈر ماہر الزرونی، CEO یعقوب اقبال اور چیف ڈیولپمنٹ آفیسر مصعب الزرونی بھی موجود تھے. براری پیلس دبئی کے علاقے مجان میں تعمیر کیا جا رہا ہے اور البراری کے قدرتی مناظر سے متصل ہے. منصوبے میں مجموعی طور پر 221 رہائشی یونٹس شامل ہیں، جن میں مختلف کیٹیگریز کے اپارٹمنٹس فراہم کیے جائیں گے. ARY نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین اور کو فاؤنڈر ماہر الزرونی کا کہنا تھا کہ منصوبے کے اجراء کے فوری بعد کانٹریکٹر کی تقرری اس بات کا ثبوت ہے کہ کمپنی تیز رفتار عمل درآمد پر یقین رکھتی ہے. We see there is a lot of opportunity in the market and we hope inshallah in another 1 week, 2 weeks with Ramadan inshallah you will see people contracted at the site and working there. We were very careful in choosing our location because being this our first project, we want to be
overlooking Barari, and there are only few plots in that area and we got one of them. So that's one location, and also the payment plan. It's a 60-40 payment plan, giving potential investors and clients a relaxation in terms of payment, کہ وہ possession کے بعد بھی payment کر سکے. We are confident that we will deliver the project on time with quality construction, a project that we all will have proud on. بلڈنگ کے اندر 1 بیڈروم اور 2 بیڈروم کے ساتھ میں پلنج پولز ہیں جو کہ انڈیویجولی جو ہے ہر فلیٹس کے اندر ایک ان کا سیپریٹ پول ہے. ایک مین پول آلریڈی اس بلڈنگ کے اندر ہے. اس کے علاوہ جو ہے ہمارے جتنے بھی ایمنیٹیز ہیں اور فیچرز ہیں سب اسٹیٹ آف آرٹ ہیں, اور جو دبئی کی اس وقت لگژری لائف کے مطابق جو ہے وہ اس کو کمپلائی کرتے ہیں. یہ پیش رفت ARY اینڈ میس ڈیولپمنٹ کے لیے دبئی ریئل اسٹیٹ مارکیٹ میں ایک نئے تعمیراتی سفر کا باقاعدہ آغاز ہے. پاکستان سپر لیگ کی تاریخ کا پہلا پلیئر آکشن آج قذافی اسٹیڈیم لاہور میں ہوگا. تقریب صبح 11:30 بجے شروع ہوگی. مقبول ترین فرنچائز کراچی کنگ سمیت تمام 8 ٹیمز اپنا اسکواڈ مکمل کریں گی. ہر فرنچائز کے پاس اسکواڈ کی تشکیل کے لیے 45 کروڑ روپے کا پرس موجود ہے. تمام فرنچائزز نے 4 اور اسلام آباد یونائیٹڈ نے 3 کھلاڑی ریٹین کیے تھے. ٹیمز ایک کھلاڑی ڈائریکٹ سائن بھی کر چکی ہیں. PSL 11 کا آغاز 26 مارچ سے شروع ہوگا. ویل ڈن ٹیم پاکستان. دوسرے راؤنڈ میں بابر نمبر 3 پر آ جائے گا. شاداب بہت اچھا کھیلا. باسط علی کا پروگرام ہر لمحہ پرجوش میں تجزیہ. کہا بھارتی بلے باز اسپنرز کو کھیلنے کے بادشاہ ہیں. شاہین کی 2 میچز میں فارم نہیں آ رہی. کامران اکمل کہتے ہیں بڑے میچ سے پہلے اچھی تیاری تھی مگر بڑے میچ سے پہلے تجربے نہیں کرنے چاہیے. آج شاہین کو آرام دینا چاہیے تھا تاکہ بھارت کے خلاف نئی توانائی کے ساتھ میدان میں آتا. شعیب ملک کی میزبانی مصطفیٰ چودھری اور عادی نے برجستہ چٹکلوں سے حاضرین کو خوب ہنسایا. جیت پہ ایک لائن. ویری ویل پلیڈ پاکستان. اچھی تیاری بڑے میچ سے پہلے. آپ کو بڑے میچ سے پہلے ایکسپیریمنٹ بیٹنگ آرڈر میں نہیں کرنے چاہیے. دوسرے راؤنڈ میں اور اچھی نیوز ملے گی آپ کو. وہ نمبر 3 پہ بیٹنگ کرے گا. آج شاداب اچھا کھیلا, بابر اچھا کھیلا. آپ انڈیا کے اگینسٹ اگر اسپنر کو لگاتے ہیں وہ اسپنر کے بادشاہ پلیئر ہیں, مطلب بہت اچھا کھیلتے ہیں. ہمیں وہاں پہ پرابلم آئے گی کیونکہ شاہین کے 2 میچوں میں جو فارم ہے وہ اتنی اچھی نظر نہیں آ رہی ہے. شاہین کو 100% آج ریسٹ کروانا چاہیے تھا. فریش ہوتا, فریش لیگ ہوتی, انڈیا کے خلاف کھیلتا, اس کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ میں نے بولنگ کرنی ہے, میں نے نیا بال لیڈ کرنا. کیا کرے فہیم اشرف کے اس پہ کانفیڈنس آئے نہ. بیٹنگ میں اوپر بھیجتے ہیں, 1 کرائے گا, کبھی 2 کرائے گا, میکسیمم 3 کرائے گا. پتہ نہیں کیا ریزن ہے کہ وہ اس پہ ٹرسٹ نہیں آتا. جس طرح آپ نے PSL کا پودا لگایا تھا آپ اسی طرح پودے لگاتے رہے اور مالی بن جائیں گے. دیکھ لیا خیبان شہباز, اب دیکھو خیبان جامی. کہاں گیا وہ لڑکا بادامی. بھائی ماشاءاللہ سے اتنے بڑے کرکٹر ہیں, اتنا بڑا نام ہے, اب اتنے بڑے ہوسٹ انرجی کے ساتھ بول رہے نا. ساؤتھ افریقہ ورسز افغانستان, آسٹریلیا ورسز آئرلینڈ, انگلینڈ ورسز ویسٹ انڈیز. افغانستان آئرلینڈ ویسٹ انڈیز نہیں جیتے گا. ویسٹ انڈیز, ساؤتھ افریقہ اور آسٹریلیا. ساؤتھ افریقہ, آسٹریلیا, انگلینڈ. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.